السلام علیکم ناظرین، میرا نام ہے محمد ضیاء اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل عادل شاہ ٹرانسپورٹ. کراچی سے لیا جرنی کا پارٹ 3 ہم نے ختم کیا تھا ظاہر پیر انٹرچینج پہ، اور اس وقت تقریباً 4 کے آس پاس کا کوئی وقت تھا، جبکہ ابھی صبح کے 6 بج چکے ہیں اور ہم کوٹ شوٹا انڈس فلنگ اسٹیشن پہ ڈیزل ریفلنگ کے لیے موجود ہیں، اور یہاں پہ ڈرائیور کی تبدیلی کے بعد انشاءاللہ ہم لیا کے لیے روانہ ہوں گے. یہاں پہ ہمارا تقریباً 25 سے 30 منٹ کا سٹاپ ہوگا، اور یہ آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں باہر کے، اور یہاں پہ ٹک شاپ ہے، مسافر بھی فریش ہو چکے ہیں. اور یہاں کی ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں کی چائے بہت مشہور ہے، جو کہ تمام مسافر ہی تقریباً یہاں سے لینا پسند کرتے ہیں. اور چونکہ یہ صبح کا سٹاپ ہوتا ہے تو مسافر تازہ دم بھی ہو جاتے ہیں اور یہاں سے چائے وغیرہ بھی خرید لیتے ہیں ٹک شاپ سے. بس نے اپنا فائنل ڈپارچر ہارن دے دیا ہے اور مسافر بھی روانگی کے لیے بس کی طرف بڑھتے ہوئے. یار سڈے کیا کڈنے او دل دے وے بھاویں روگ دے وے بن دل دا اوندی من تے بھاویں پھل دے وے بھاویں بھوگ دے وے اوے تارش سیج تے جوڑ ملائے بھاویں حسرت نوں ایدا سوگ دے وے سوگات سمجھ کے گھن گھن سوں ہمیں بھاگتے بھاویں بھوگ دے دردے دی جھوک ہے اساں ہر کہیں دی ٹوک ہے اساں دردیں دی جھوک ہے اساں ہر کہیں دی ٹوک ہے اساں ساڈو ہن کوئی ساون نہ پٹ ਸਾਡੋਂ ਕੋਈ ਸਾਵਣ ਨਾ ਪੱਟ ਸਾਡੋਂ ਹੁਣ ਕੋਈ ਸਾਵਣ ਨਾ ਪੱਟ ਸਾਡੋਂ ਕੋਈ ਸਾਵਣ ਨਾ ਪੱਟ ਸੁੱਕੀ ਸੜੀ ਸੋਕ ਹੈ ਅਸਾਂ ਹਰ ਕਹਿੰਦੀ ਟੋਕ ਹੈ ਅਸਾਂ سڑی سوک ہے اساں ہر کہندی ٹوک ہے اساں
केडू केडू मेहने मिलन केडू केडू मेहने मिलन केडू केडू मेहने मिलन केडू केडू मेहने मिलन ऐसा कोई संजोग है ऐसा दर्द दी ठोक है ऐसा जा कोई संजोग है ऐसा
I'm not going to be able to do it.